گلدستہِ وفا ہے نسبت نسبت ابو البیان کی گروی ہو رہی ہے خلقت ابو البیان کی گلدستہ وفا ہے نسبت ابو البیان بات کر رہا ہوں حضرت ابو البیان کی میں بات کر رہا ہو رہی ہے خلقت ابو البیان کی گلدستہ وفا ہے نسبت ابو البیان کی قربان ہے جو اپنے قربان ہے جو اپنے حیران پرائے اللہ کی عطا ہے شہرت عطا ہے شہرت ابو البیان کی گروی ہو رہی ہے خلقت ابو البیان کی گلدستہ وفا ہے نسبت کی حیات ساری مدح نبی میں گزری ان کی حیات ساری مدح نبی میں گزری ہم آ کے وصال والا اب تک ہے زخم تازہ ان کے وصال والا اب تک ہے تڑپا رہی ہے اب بھی
فرقت ابو البیان کی. وہ شارح مجدد درویش نقشبندی وہ شارح مجدد درویش نقشبندی مقبول خدمت ابو البیان کی مقبول بارگاہ ہے خدمت ابو البیان کی ان کی ادا نرالی ان کی وفا مثالی ان کی ادا نرالی ان کی وفا مثالی ان کی وفا مثالی مرشد پہ تھی نچھاور دولت نچھاور دولت ابو البیان کی تاریخ ساز ان کی تقریر اور خطابت تاریخ ساز ان تقریر اور خطابت دل میں اترتے جانا عادت ابو البیان کی دل میں اترتے جانا عادت گرویدہ ہو رہی ہے خلقت ابو البیان کی گلدستہ وفا ہے نسبت ابو البیان کی روح سعید پر ہوں لاکھوں سلام قلبی روح سعید پر ہو لاکھوں سلام قلبی حق نے دلوں میں ڈالی چاہت ابو البیان کی حق نے دلوں میں ڈالی چاہت ابو البیان کی حضرت رفیق دیکھو ہیں حضرت رفیق دیکھو ہیں آپ کی نشان
صورت ابوالبیان کی سیرت فیضان یہ شرف بھی حاصل ہوا ہے مجھ کو فیضان یہ شرف بھی حاصل ہوا ہے مجھ کو پر رہی ہمیشہ شفقت ابوالبیان کی مجھ پر رہی ہمیشہ شفقت ابوالبیان کی گرویدہ ہو رہی ہے گرویدہ ہو رہی ہے خلقت ابوالبیان کی گلدستہِ وفا ہے نسبت ابوالبیان